वेलकम बैक जी। अब हम बात करेंगे पाकिस्तान की इकोनॉमी के हवाले से कि क्या कुछ हो रहा है, क्या कुछ मामूलात हैं, कहाँ पर जा रही है हमारी इकोनॉमी। तो इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड IMF का वफ्द 11 यानी कि आज से 15 नवंबर तक पाकिस्तान का दौरा करने जा रहा है। और इस दौरे का जो पर्पस है, मकसद है, वो पाकिस्तान की इक्तिसादी इस्तेहकाम और तरक्की को सहारा देने के लिए $1 अरब के इजाफी कर्जे पर बातचीत करनी है। और इसके अलावा हुकूमत का सर्दियों के 3 माह यानी कि दिसंबर तक फरवरी तक बिजली इजाफी इस्तेमाल पर बिजली सहूलत पैकेज भी देने का फैसला किया गया है वज़ीर आज़म की जानिब से। और उनका ये कहना है कि इस पैकेज के तहत घरेलू सार्फिन के लिए इजाफी बिजली के इस्तेमाल पर फ्लैट रेट 26 रुपये 7 पैसे फी यूनिट होगा और घरेलू सार्फिन को मुख्तलिफ जो है वो मामलात में स्लैब्स में 11 रुपये 42 पैसे से लेकर 26 रुपये 7 पैसे फी यूनिट तक बचत भी मिलने जा रही है। और साथ ही साथ आपको ये भी बताएं कि इस पैकेज के तहत कमर्शियल सार्फिन को मौसम सरमा के 3 माह में बिजली के इजाफी इस्तेमाल पर 13 रुपये 46 पैसे से लेकर 22 रुपये फी यूनिट तक बचत होगी, जो कि 34 से 47% फी यूनिट बनती है। तो ये मामलात हैं। और साथ ही साथ वज़ीर ख़जाना जो मोहम्मद औरंगज़ेब है, उन्होंने कहा था कि जो रहा है ये एक अनशेड्यूल अनप्लान्ड विजिट है हसनैन। और साथ ही साथ कुछ बात कर रहे थे वो क्रेडिबिलिटी की भी और डेफिसिट के हवाले से भी, ट्रस्ट डेफिसिट भी है। तो इस मुतल्लिक हम बिल्कुल ऐसे ही। इससे पहले कि आप या हम गेस्ट की तरफ जाएं, पहले ज़रा प्राइम मिनिस्टर साहब ने कुछ बयान भी दिया था, आपने जितनी भी खबर दी वो सुन लेते हैं, फिर हम अपने गेस्ट की तरफ चलते हैं। हुकूमत ने सर्दियों के 3 माह यानी दिसंबर, जनवरी और फरवरी के लिए बिजली के इजाफी इस्तेमाल पर बिजली सहूलत पैकेज देने का फैसला किया है। घरेलू सार्फिन के लिए इजाफी बिजली के इस्तेमाल पर फ्लैट रेट 26 रुपये 7 पैसे फी यूनिट होगा। सनतों के लिए 5.72 रुपये से लेकर 15 रुपये फी यूनिट बचत होगी। कमर्शियल सार्फिन उनके लिए ये पैकेज वो ये है कि 13 रुपये 46 से लेकर 22 रुपये फी यूनिट बचत होगी कमर्शियल सार्फिन के लिए। वैसे तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने खुद भी एक्सप्लेन किया, गज़ल ने भी एक्सप्लेन किया, लेकिन मुझे समझ नहीं आई। मैं स्ट्रेट अवे चाहूँगा, हमारे साथ मौजूद हैं फरहान बुखारी साहब, माहिर मईशत हैं। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। बुखारी साहब, ये हमारे जैसे पढ़े लिखे शख्स को समझ नहीं आता कि किस तरह की इन्होंने डिफरेंट स्लैब्स दी हैं और डिफरेंट स्लैब्स में वो भी सर्दियों में जाके बिजली की रिलीफ दे रहे हैं। क्या आपको समझ आया ये सब कुछ? होता ही नहीं है एग्जैक्टली। जी बहुत शुक्रिया। ये तो बार बार ऐलानात इसीलिए किए जाते हैं ताकि हमें समझ ना आए, और अल्फाज का और ये नंबरों का हेर फेर, हिंसों का हेर फेर ऐसा होता है कि आम आदमी को समझ ना आए। देखिए, बुनियादी तौर पे मसला ये नहीं है कि हुकूमत अब ये कोई बहुत बड़ी रिलीफ देने चली है। जो बोझ लोगों पे डाला गया है और पिछले चंद साल में ये जो पाकिस्तान पे एक माशी आफत आई है, उसका जवाब और उसका हिसाब कौन देगा। इस वक्त मुल्क में एक जुमूद की कैफियत है। आपकी मईशत वाज़े तौर पे इस वक्त सुस्त रवि तो पीछे रह गई, बात बिल्कुल ठहराव की सतह पे आ गई है। और यहाँ पे सरमायाकारी के जो अंदिए मिल रहे हैं वो कोई बहुत ही सुस्त हैं, बहुत ही ना होने के बराबर हैं। बल्कि अगर पॉपुलेशन ग्रोथ को बीच में लिए जाए तो फिर पाकिस्तान में कुछ लोग ये भी कहते हैं कि पाकिस्तान तो मनफी सिमत में जा रहा है। अब इसका हल क्या है और इसमें मसाइल क्या हैं? बहुत बड़ा मसला मुल्क के तूलो अर्ज में कॉन्फिडेंस का भी है, यानी लोगों को हुकूमतों पे एतबार ख़त्म हो गया है। फिर मुल्क में एक बेयकीनी की कैफियत है, बहुत फैलाव है, जिसका एक सियासी पस मंज़र भी है जो कि पिछले इलेक्शन से चला आ रहा है, और उस बेयकीनी का ताल्लुक माशी पॉलिसीज से भी है। इस वक्त मुल्क की ख़ास तौर पे ज़रूरी शोबा बिल्कुल पिसा हुआ है, और मुल्क में जो गंदम की कीमतों का एक बहरान हुआ, क्रैश हुआ पिछली फसल के बाद, उसके असरात देही इलाकों में अभी तक चल रहे हैं। मजमूई तौर पे पाकिस्तान की माशी सेहत इस वक्त बहुत ख़राब है, यानी बहुत ज़्यादा आम लोगों के लिए
سوائے اسٹاک مارکیٹ کی اچھی اچھی خبروں کے جو کہ آپ روزمرہ سنتے ہیں، باقی جو جمود کی کیفیت ہے تو عام لوگوں کے لیے یہ تو ایک بیمار معیشت ہے۔ اچھا بخاری صاحب یہ بھی بتائیں کہ اب جو وزٹ ہو رہا ہے، ڈیلیگیشن آ رہا ہے پاکستان، یہ ایک ان پلانڈ اور ان شیڈیول ہے، اس سے پہلے یہ نہیں کہا گیا تھا؟ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ٹرمپ صاحب جو ہیں وہ اب صدر منتخب ہو چکے ہیں اور نیتن پورٹر چاہتے ہیں کہ ڈالرز کا بیگ بھر کے جلدی سے پاکستان کو دے دیں؟ یہ تھوڑا جلدی ہو جائے گا ویسے، یہ نہ ہو کہ پھر بعد میں گلے شکوے شروع ہو جائیں۔ یہ میں یقین سے تو نہیں کہہ سکتا، اندر کی خبر جب تک نہ ہو تو پھر اس کا دعویٰ کرنا خاص طور پہ پبلک میں بہت بری بات ہوتی ہے۔ لیکن ٹرمپ کے آنے میں ابھی کچھ، یعنی وہ جیت تو گئے ہیں اور اس کے کچھ نہ کچھ انڈیکیشنز ہیں، لیکن ان کے آنے میں اور واضح طور پہ پالیسیز میں ابھی 1-2 ماہ لگیں گے۔ ایک تو صرف یہ صورتحال ہو سکتی ہے کہ دسمبر میں، دوسرے ہاف دسمبر کا 15 دسمبر کے بعد کرسمس اور نئے سال کی چھٹیاں شروع ہو جاتی ہیں، تو اس سے پہلے ہی ممکن ہے کہ وسط نومبر سے لے کے وسط دسمبر تک ایک مشن آئے، پھر واپس جا کے انہوں نے اپنی رپورٹنگ بھی کرنی ہے، پھر وہاں کی جو مینجمنٹ ہے انہیں بھی بتانا ہے۔ تو پاکستان کے لیے کوئی یہ خصوصی مشن ایسا نہیں ہے۔ یہ اور بات ہے کہ ہو سکتا ہے کہ یہاں پہ لوگ کچھ اس قسم کی تصویر کھینچیں، لیکن وہ صورتحال نہیں ہے۔ باقی پاکستان میں جو اطلاعات آپ نے بھی دیکھی ہوں گی حالیہ کچھ ہفتوں سے آ رہی ہیں کہ ہمیں اپنی ریونیو کلیکشن میں اتنی کامیابی نہیں ہوئی، یعنی جو اہداف ہیں ہمارے وہ حاصل نہیں ہو سکے۔ تو اب سر جوڑ کے بیٹھنے کی ضرورت ہے، ایک طرف IMF کا سر ہے، دوسرا حکومت پاکستان کا سر ہے، بیچ میں ہمارے عوام پسے میں، اور بدقسمتی سے ہو سکتا ہے کہ کوئی نئے بھی اقدامات ہوں لوگوں پہ بوجھ ڈالنے کے لیے۔ ابھی یہ تو خبر آ گئی کہ جی بجلی کے نرخ موسم سرما کے لیے کم ہو رہے ہیں، لیکن اصل تو بجلی کی کھپت جو ہے وہ موسم گرما میں ہوتی ہے، جب گرمی عروج پہ ہوتی ہے۔ تو اگر آپ نے کر لیا تو کتنا کمال کر لیا۔ اچھا بخاری صاحب، آپ کی کیونکہ معیشت کے اوپر گہری نظر ہے، جس طرح ہماری گورنمنٹ ہمیں بتاتی ہے، ڈیفرنٹ جو ادارے ہیں وہ بتاتے ہیں کہ ہمارے معاشی حالات ٹھیک ہو رہے ہیں، مہنگائی سنگل ڈیجٹ پہ آ گئی ہے، بہت سارے اور بھی اشاریے ایسے بتائے جاتے ہیں کہ پاکستان تیزی سے ترقی کر رہا ہے، لیکن انفارچونیٹ ہے کہ یہ چیز ایکچوئل مارکیٹ میں پریویل نہیں کر رہی۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ ایکچوئل میں عوام کو کب ریلیف ملے گا، یا کب سستی چیزیں ملیں گی، کب یہاں پہ کاروبار آئے گا، جو چیزیں سٹک ہوئی ہیں وہ اس سے ہٹیں گی؟ جی بہت شکریہ۔ دیکھیے میں اکثر و بیشتر کہتا ہوں کہ آدھا سچ جو ہوتا ہے وہ پورے جھوٹ سے زیادہ برا ہوتا ہے، کیونکہ دوسرا سچ جو کہ کڑوا اور تلخ ہے وہ آپ چھپا جاتے ہیں، گول کر جاتے ہیں۔ آج کل پاکستان کی کیفیت بھی یہی ہے۔ یہ جو حکومت بار بار دعوے کرتی ہے کہ جی ہماری معیشت استحکام کی طرف رواں دواں ہیں، انٹرسٹ ریٹس کم ہو گئے، اسٹاک مارکیٹ میں چڑھاؤ آ گیا، اور جناب بہت بڑی کامیابی ہے یہ، اس کا تعلق میرے خیال میں پاکستان کی 98 یا 99% آبادی سے شاید نہیں ہوگا۔ یہ حساب کتاب تو پاکستان میں جو ایک معاشی اشرافیہ کا طبقہ ہے یہ ان کے لیے اہم ہے۔ باقی لوگوں کے لیے تو جو کمر توڑ ایک مہنگائی گزشتہ سالوں کی تھی، اب آپ کتنا کہیں کہ جی وہ 28% سے 8% پہ آ گئی ہے، لیکن اس کے اثرات ابھی تک عام طور پہ نہیں دیکھے جا رہے۔ اور ایک تو جو میں نے آپ سے عرض کی کہ زرعی معیشت بہت بڑے بحران کا شکار ہے اور ابھی تک بحران سے نکلی نہیں ہے، جس کے نتیجے میں روزمرہ کی زندگی میں اشیاء خود و نوش کا جو معاملہ ہے، کھانے پینے کی اشیاء کا جو معاملہ ہے، وہ ابھی تک ایک مشکل میں لپٹا ہوا ہے۔ اور یہ وہ صورتحال ہے جس کا تعلق پاکستان میں مجموعی طور پہ آبادی کا ایک بہت بڑا حجم ہے لوگوں کا جس کے اوپر ہوتا ہے۔ یہ آپ اسے نظر انداز نہیں کر سکتے، گو کہ حکومت کرنے کی بہت کوشش کرتی ہے۔ تو یہ بدقسمتی سے ایک ایسی صورتحال ہے، یعنی تصویر کے دو رخ ہیں، دو پہلو ہیں، یہ دو تصاویر ہیں جو کہ ساتھ ساتھ لگی ہوئی ہیں۔ ایک تصویر وہ ہے جو کہ حکومتی ہے، سرکاری ہے، دوسری وہ ہے جو کہ حقیقت میں مبنی ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ فرحان بخاری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، جو کہ معیشت کے حوالے سے ہمیں بتا رہے تھے، دورے کے حوالے سے ہمیں بتا رہے تھے، اور بتا رہے تھے کہ یہ جو ہمیں ڈیجٹس بتائے جاتے ہیں یہ آدھا جھوٹ ہوتا ہے، آدھا سچ ہوتا ہے۔ ان کا ایک بڑا مشہور جملہ ہے جو کہ ہمیشہ ہمارے ساتھ بولتے ہیں۔ یہاں پر وقت ہوا چاہتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا، بریک لیتے ہیں، واپس آتے ہیں، اسٹے ود اس۔